یہ شہر کے داخلی اور خارجی راستے دوسرے روز بھی بند، راوی ٹول پلازا سگیاں پل قصور سے فیروزپور روڈ بند، پرانا راوی پل پر بھی داخلی راستہ بند، شہر کے اندر فیصل چوک، کرتبہ چوک، شاہدرہ چوک، داتا دربار، آزادی چوک اور دیگر راستے بھی بند ہیں۔ اسی پر بات کر لیتے ہیں، سرفراز خان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سرفراز، کیا کہا جا رہا ہے، کب تک ان راستوں کو کھولا جائے گا؟ بالکل ابھی تک تو کوئی امکان نہیں ہے کہ ان راستوں کو کھولا جائے۔ میں بتاتا چلوں کہ شہر کے جو داخلی خارجی راستے ہیں، بالکل جو مین داخلی خارجی راستے ہیں، ان میں ٹول پلازا، راوی روڈ اور سگیاں پل، قصور سے آنے والا فیروزپور روڈ، اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے تو سگیاں پل پہ بھی جو ہے وہ مظاہرین بیٹھے ہیں، جس کے باعث جو ہے وہ اندر داخل نہیں ہوا جا رہا۔ ایک راستہ ہے جہاں سے شہر کے اندر داخل ہوا جا رہا ہے، وہ کالاختائی روڈ سے جو راوی کے ساتھ ساتھ بند چلتا ہے شاہدرے کی جانب سے، وہاں سے جو ہے وہ شہری اندر داخل ہو رہے ہیں۔ دوسری جانب اگر شہر کے اندر کی بات کی جائے تو شہر کے اندر فیصل چوک، کرتبہ چوک، شاہدرہ چوک، امامیہ کلونی پھاٹک بند ہے، چوک داتا دربار، آزادی چوک، فلائی اوور بند ہے، چوک چنگی، امر سدھو، کانا کاچھا، کرول گھاٹی، نالا اور ملی پور، رائیون اڈا، ملتان روڈ بھی ٹریفک جو ہے وہ بری طرح متاثر ہے، اور یہ بھی راستے تمام بند ہیں۔ جی۔